नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क्किनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क्किनी फ़िद्दीन। बेशक तमाम की तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। हम इसके बेशुमार एहसानात और इनामात पर इसका शुक्र अदा करते हैं कि इसने हमें ईमान की दौलत अता फरमाई, हमें दीन की समझ अता की और आज इस दर्स के लिए इस मजलिस में हमें जमा होने की तौफीक दी। या अल्लाह, हम तुझसे दुआ करते हैं कि तू इस दर्स को अपनी रज़ा का ज़रिया बना दे। जो कुछ हम आज कुरान की आयत से सीखेंगे इसे हमारे दिलों में रासिक फरमा दे। हमें सिर्फ सुनने वाले नहीं बल्कि इस पर अमल करने वाले बना दे। या अल्लाह, हमारे दिलों को खोल दे, हमारे इल्म में इजाफा फरमा दे और हमें हर तरह की गफलत और कोताही से बचा दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो मेरी बहनों, लास्ट वीक जो है हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 216 से लेकर 211 से लेकर 216 तक के देखे थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो थोड़ा सा रिवीजन करते हुए चलते हैं और आज हम इंशाल्लाह देखेंगे 217 से लेकर तो 221 तक की आयतें। ठीक है, तो देखिए 211 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, बनी इसराइल से पूछो तो कि हमने इन्हें किस कदर रोशन निशानियां अता फरमाई। और जो शख्स अल्लाह ताला की नियामतों को अपने पास पहुंच जाने के बाद बदल डाले, अल्लाह ताला कहते हैं वो जान ले कि अल्लाह ताला बहुत सख्त अजाबों वाला है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला बनी इसराइल की मिसाल देकर हमें बताते हैं कि इन्हें बहुत से वाज़ेह निशानियाँ, मौजिज़ात और हिदायत दी गई थी, लेकिन इन्होंने इनको कबूल करने के बजाय इनकार और नाफरमानी का रास्ता इख्तियार किया। हाँ, तो इसका मकसद ये समझना है कि सिर्फ हिदायत मिल जाना काफ़ी नहीं है, असल बात इस पर अमल करना है। अगर कोई कौम या फर्द नियामतों के बावजूद जिद और नाफरमानी करे तो वो गुमराही में चला जाता है। उसके बाद आयत नंबर 212 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, काफिरों के लिए दुनिया की जिंदगी खूब जीनतदार की गई है, वो ईमान वालों से हंसी मजाक करते हैं, हालांकि परहेजगार लोग कयामत के दिन इनसे आला होंगे। अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेहिसाब रोज़ी देता है। तो देखो, जिन लोगों का ईमान नहीं होता इनके लिए दुनिया की ज़िंदगी बहुत पुरकशिश बना दी जाती है, जिसकी वजह से वो सिर्फ क्या करता है, दुनिया के फ़ायदों और मज़ों में खो जाता है और ईमान वालों को हक़ीर समझता है, क्योंकि इनकी नज़र सिर्फ दुनिया तक महदूद होती है। हाँ, तो इस आयत का मकसद ये बताना है कि दुनिया की चमक असल हकीकत नहीं है, बल्कि असल हकीकत आखिरत है, जहाँ असल कामयाबी होगी। उसके बाद आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 213 में, दरअसल लोग एक ही गिरोह थे, अल्लाह ताला ने नबियों को खुशखबरियां देने और डराने वाला बनाकर भेजा और इनके साथ सच्ची किताबें नाजिल फरमाई ताकि लोगों के हर इख्तिलाफी अमर का फैसला हो जाए। सिर्फ इन्हीं लोगों ने जो इसे दिए गए थे अपने पास दलाइल आ चुकने के बाद आपस की बुग़्ज़ और अनाद की वजह से इसमें इख्तिलाफ किया। इसलिए अल्लाह पाक ने ईमान वालों की इस इख्तिलाफ में भी हक़ की तरफ अपनी मशीयत से रहबरी की और अल्लाह ताला जिसको चाहे सीधी राह की तरफ जो है वो रास्ता दिखाता है, हिदायत देता है। तो देखो ना, इंसान इब्तदा में अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि एक ही सादा फितरत और सीधे रास्ते पर था। हाँ, फिर वक्त के साथ इख्तलाफात,
ख्वाहिशात और मुख्तलिफ अलग अलग नज़रिए पैदा होने लगे। इस पर अल्लाह ने अंबिया भेजे ताकि लोगों को सही और गलत में फ़र्क समझाए और सीधे रास्ते की तरफ वापस बुलाए। अब मकसद ये है कि दीन इंसान को दोबारा जो है वो जोड़ता है और हिदायत की तरफ बुलाता है। तो इस आयत में देखो ये वाज़ेह करती है कि ये जो मतलब लोग जो ये फिर किस तरह बढ़ गए, वो क्यों? क्योंकि इन्होंने क्या किया, हुक्म आने के बावजूद भी, हक आने के बावजूद भी क्या किया, इसे पीठ पीछे डाल दिया। और इसी तरह ये क्या हो गए, गुमराही में चले गए। उसके बाद आयत नंबर 214 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम ये गुमान कर बैठे हो कि जन्नत में चले जाओगे, हालांकि अब तक तुम पर वो हालात नहीं आए जो तुमसे अगले लोगों पर आए थे। इन्हें बीमारियां और मुसीबतें पहुंची और वो यहाँ तक झिंझोड़े गए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथ के ईमान वाले कहने लगे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। सुन रखो कि अल्लाह की मदद करीब है। तो देखो ये आयत वाज़ेह करती है कि जन्नत कोई आसान इनाम नहीं है, इसके लिए आजमाइशें, मुश्किलात और सब्र के मराहिल से गुजरना पड़ता है। हत्ता कि ईमान वालों को भी ऐसे हालात पेश आते हैं कि वो अल्लाह की मदद के मुंतज़िर हो जाते हैं, इंतज़ार करते हैं अल्लाह की मदद का। हाँ, इसका मकसद ये समझना है कि सच्ची कामयाबी जो है ना, मेहनत, सब्र और इस्तिकामत के बगैर हासिल नहीं होती। उसके बाद आयत नंबर 215 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, आपसे पूछते हैं कि वो क्या खर्च करें। आप कह दीजिए जो माल तुम खर्च करो वो माँ बाप के लिए है और रिश्तेदारों और यतीमों और मिस्किनों और मुसाफिर के लिए, और तुम जो कुछ भलाई करोगे अल्लाह ताला को इसका इल्म है। तो सहाबा कराम ने सवाल किया ना कि माल कहाँ खर्च करें, तो अल्लाह ने वाज़ेह कर दिए कि खर्च का सबसे पहला हक वालिदैन, फिर करीबी रिश्तेदार, फिर यतीम, मिस्कीन और फिर मुसाफिर। तो इस आयत का मकसद है कि जो ये जो खैरात नहीं है, मतलब जो हम देते हैं ना मिस्किनों को, बल्कि एक जिम्मेदारी है जिसमें तरजीहात का ख्याल रखा जाए कि किसको पहले तरजीह दी जाए। तो इसके स्टेप्स बताए गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद आखिरी आयत में हमें देखे थे कि अल्लाह ताला कहते हैं तुम पर जिहाद फ़र्ज़ किया गया है, गोया कि वो तुम पर दुश्वार मालूम हो। मुमकिन है कि तुम किसी चीज़ को बुरी जानो और दरअसल वही तुम्हारे लिए भली हो, और ये भी मुमकिन है कि तुम किसी चीज़ को अच्छी समझो हालांकि वो तुम्हारे लिए बुरी हो। हकीकी इल्म तो अल्लाह ही को है, तुम महज बुरी खबर हो। तो बाज़ औक़ात अल्लाह के अहकाम इंसान को मुश्किल या नापसंद महसूस होते हैं ना, जैसे कि किताल का, लेकिन इंसान अपनी महदूद समझ की वजह से ये नहीं जानता कि इसमें इसकी भलाई है। अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि क्या चीज़ फ़ायदेमंद है और क्या नुकसानदेह है। तो इस आयत का मकसद ये था कि इंसान अपने एहसासात के बजाय अल्लाह के हुक्म पर एतमाद करे। तो बहुत ही खूबसूरत आयत थी। और अब जो हम आगे बढ़ रहे हैं आयत नंबर, एक मिनट दिया मुझे, 21 की तरफ। माशाल्लाह आज की भी आयतें बहुत बेहतरीन हैं, गौर व फिक्र से बैठना है। ओके, तो सॉरी, हाँ 217 की तरफ है, आयत नंबर 217। तो देखिए अल्लाह ताला इसमें क्या बता रहे हैं हमें कि वो आपसे, मतलब लोग आपसे हुर्मत वाले महीने में जंग के बारे में पूछते हैं। कह दीजिए कि इसमें जंग करना बड़ा गुनाह है, मगर अल्लाह के रास्ते से रोकना, इसका इनकार करना, मस्जिद हराम से रोकना और इसके रहने वालों को निकालना अल्लाह के नज़दीक इससे भी बड़ा गुनाह है। फिर अल्लाह ताला कहते हैं और फितना जो है ना, फितना ये कत्ल से भी बड़ा है। अल्लाह ताला कहते हैं ये लोग तुमसे लड़ते रहेंगे यहाँ तक कि अगर इनसे हो सके तो तुम्हें तुम्हारे दीन से फेर देंगे, और जो तुम में से अपने दीन से फिर जाए और कुफ्र की हालत में मरे तो इनके आमाल दुनिया और आखिरत में ज़ाया हो जाएंगे और जहन्नम वाले
اور وہ جہنم والے ہیں، ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اب دیکھو یہاں پر اس کا پس منظر دیکھتے ہیں اس آیت کا۔ ہجرت کے دوسرے سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالی عنہ کو 8 افراد کے ساتھ ایک دستے مطلب ایک گروپ کے ساتھ ایک مہم پر روانہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک خط دیا اور ہدایت کی کہ 2 دن کے سفر کے بعد اسے کھولیں۔ جب خط کھولا گیا تو اس میں مکہ اور طائف کے درمیان ایک نہلا کے مقام پر، یہ جو پلیس ہے کہاں ہے، مکہ اور طائف کے درمیان ہے، یہاں پر قریش کی خبر لینے کا حکم تھا۔ مطلب جیسے کہ کیا حالات ہیں، کیا معاملات ہیں، ہاں اس سے متعلق جو ہے وہ خبر لینے کا انہیں کیا دیا گیا تھا، حکم دیا گیا تھا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ وہاں قریش کا ایک تجارتی قافلہ اور مسلمانوں کی وہاں پر آیا، اور ان لوگ نے کیا کیے، مسلمانوں نے کیا کیے کہ اس پر حملہ کر دیے صحابیوں نے، جس میں ایک شخص جو تھا عمر بن الحضرمی وہ مارا گیا۔ اب اصل مسئلہ یہ ہوا کہ واقعہ رجب کے مہینے کی آخری تاریخ کو پیش آیا، جو کہ ان 4 مہینوں میں سے ایک تھا۔ کون سے؟ حرمت کے۔ کون سے حرمت کے 4 مہینے ہم نے دیکھے تھے نا لاسٹ ٹائم؟ محرم، رجب، ذوالقعدہ اور ذوالحج، ٹھیک ہے؟ تو یہ جیسے کہ رجب کے مہینے میں پیش آیا، تو 4 مہینوں میں سے ایک تھا یہ مہینہ جن میں جنگ کرنا کیا ہے، حرام سمجھا جاتا ہے۔ جب یہ لوگ مدینہ لوٹے تو مشرکین نے پروپیگنڈا شروع کر دیے کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو حرمت والے مہینوں کی بھی قدر نہیں کرتے۔ اب صحابہ اکرام شدید کیا ہو گئے، شرمندہ ہو گئے اور خوف میں مبتلا ہو گئے کہ شاید ان سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ مطلب وہ حالانکہ ان کی نیت نہیں تھی مارنا، ہاں، لیکن بولتے نا ایک ان سے لغزش ہو گئی، غلطی ہو گئی، اس میں کیا ہوا، ان کو کیا لگا کہ یہ لوگ جا کے مکہ میں داخل ہو جائیں گے اور فتنہ انگیزی کریں گے، اس وجہ سے انہوں نے وہ ان پر حملہ کیا، لیکن مارنا، قتل کرنا ان کا ارادہ نہیں تھا، پر وہ غلطی سے ہو گیا۔ تو اب اسی بے چینی کے عالم میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ بے شک حرمت والے مہینے میں جنگ کرنا کبیرہ گناہ ہے، بڑا گناہ ہے، لیکن ان لوگوں کے جرائم اکبر ہیں، مطلب اس سے بھی بڑے ہیں، جو لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں، کفر کرتے ہیں اور مسلمان کو ان کے گھروں سے نکالتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کیا کیا تھا، مشرکان مکہ نے کیا کیا، یہی سب کیا تھا نا، انہیں گھروں سے نکال دیا، ہاں، ان پر ظلم کیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے اس منافقانہ رویے کو بے نقاب کیا کہ وہ ایک حادثاتی قتل پر تو شور مچا رہے ہیں، ہاں، ایک غلطی، ایک لغزش ہوئی ان سے، اس پر تو شور مچا رہے ہیں، لیکن خود انسانی حقوق کی بدترین کیا کر رہے، پامالی کر رہے، خود کیا کریں، جو حقوق ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں اس کو کیا کرے، پامال کرے، اس پر عمل نہیں کر رہے، ہاں۔ تو اس طرح سے دیکھو یہاں فتنہ کا جو ورڈ استعمال کیا گیا ہے نا یہاں میری بہنوں، اس سے مراد وہ نظام ہے جو انسان کو اللہ کی بندگی سے زبردستی روک دے۔ اگر کوئی آپ کو قتل کر دے تو وہ صرف آپ کی دنیا چھینتا ہے، اگر آپ کو کوئی قتل کر دے تو وہ صرف آپ کی دنیا چھینتا ہے، لیکن اگر آپ کو کوئی آپ کے دین سے دور کر دے تو وہ آپ کی آخرت تباہ کرتا ہے۔ اس آیت کے آخری حصے میں جو دین سے پھر جانے والی بات کے بارے میں جو تنبیہ دی گئی ہے، ہاں، جو کفر کی حالت میں مرا اس کے تمام اعمال ضائع ہو گئے، ہاں، تو سچا ایمان وہ ہے جو آخری سانس تک قائم رہے۔ بہت ہی امپورٹنٹ آیت ہے دیکھو، ہاں، کیونکہ مرتد ہونا یا پیچھے مطلب
बैक जाना। जैसे कि एक इंसान आया आगे और फिर वो पीछे फिर से चले अपनी ज़िंदगी में चला गया। उसने दीन के अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करना छोड़ दिया। तो पिछले तमाम नेक आमाल को ऐसे जला देगा जैसे आग लकड़ी को। दिल का नूर जो है अल्लाह की याद से है और कुफ्र इस नूर को मुकम्मल बुझाकर इंसान को हमेशा के अंधेरों का कैदी बना देता है। अब यहाँ पर देखो अल्लाह ताला एक बहुत नाजुक हकीकत की तरफ हमारी तवज्जो दिलाते हैं कि दीन सिर्फ एक पहचान नहीं है बल्कि एक मुसलसल अहद है। अहद जब इंसान ईमान कबूल करता है तो वो सिर्फ एक नारे की तरह नहीं है कि हाँ मैंने इस्लाम कबूल किया, बल्कि एक रास्ता इख्तियार करता है। और इस रास्ते में सबसे बड़ी आजमाइश क्या होती है? साबित करनी। इसलिए आयत के आखिर में ये बात बहुत सख्त अंदाज में आती है कि जो शख्स ईमान की बात कुफ्र की तरफ पलट गया और इसी हालत में मर गया तो इसके आमाल ज़ाया हो जाते हैं। ये बात बहुत सख्त लगती है मगर इसके अंदर एक गहरा उसूल छुपा है कि अमल की कीमत इसके अंजाम से जुड़ी हुई है। अमल की कीमत क्या है? इसके अंजाम से जुड़ी होती है। अब देखो ना यहाँ पर कितना मतलब मोहतात रहना है देखो हमको। क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं ना कि तुमको क्या करेंगे, अपने दीन से फेर देंगे। हाँ, इतना तुम्हें परेशान करेंगे कि इंसान को एक हाथ को लगेगा अरे ये क्या, मतलब कि इससे बेहतर तो मैं पहले अच्छी थी। हाँ, इतने लोग परेशान कर रहे हैं। हाँ, तो यहाँ पर इस तरह से पीछे जाना क्या है, कितना बड़ा गुनाह है देखो। अब इसको अगर आज के दौर के हिसाब से हम समझते हैं तो और क्लियरिटी आ जाती है कि देखो आज इंसान बहुत आसानी से किसी रास्ते का हद करता है। कभी दीन की तरफ झुकता है, कभी नेकी के जज्बे में आता है, कभी अच्छे फैसले करता है, लेकिन असल इम्तिहान कब होता है कि वो अपनी सिमत को आखिर तक बरकरार रखता है। आज की ज़िंदगी में हम इसके एक सादा मिसाल से समझते हैं। जैसे कोई शख्स एक सफ़र शुरू करे, रास्ते में थोड़ा चल कर वापस पलट आ जाए तो वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता, चाहे इसने शुरुआत जो की थी ना वो कितनी अच्छे इरादे से क्यों ना की हो। इस तरह ईमान को अल्लाह ताला एक मुसलसल सफ़र के तौर पर हमें दिखाता है, न कि एक वक्ती जज्बाती कैफियत के तौर पर। हाँ, होता है ना, हम लोग भी एकदम जज्बे में आ जाते हैं, कुछ बयानात सुन ले, कुछ दिन की बातें सुन ले तो एकदम जज्बे में आ जाते हैं। लेकिन कुछ दिनों बाद क्या होता है, हाँ, वो जज्बा खत्म हो जाता है और हम पीछे पुरानी ही लाइफ में फिर से चले जाते हैं। हाँ, तो ये यहाँ पर बात अच्छे से समझनी। तो ये आयत का जो हिस्सा है हमें देखो ना किस तरह झंझोड़ रहा है, एहसास दिला रहा है कि असल कामयाबी सिर्फ शुरू आगाज में नहीं है बल्कि अंजाम में है। और यही वो जगह है जहाँ इंसान को सबसे ज्यादा संजीदा होने की जरूरत है। आज के ज़माने में फितना का अगर हम ये करते हैं, सोचते हैं, तस्वुर करते हैं, हाँ, तो फितना सिर्फ जंग या जुल्म नहीं है बल्कि वो हर चीज़ है जो इंसान को आहिस्ता आहिस्ता इसके ईमान से दूर कर दे, बगैर इसके कि इसे फौरन एहसास हो। अब वो कुछ भी हो सकता, किसी भी ज़रिए से हो सकता है, जैसे कि सोसाइटी का असर हो, ये दुनिया की चमक दमक, और कभी ऐसी सोचें जो इंसान को इसके असल मकसद से हटा देती हैं। ख्वाब होते हैं ना हमारे, हम ये करेंगे वो करेंगे। तो ये सब चीज़ें बज़ाहिर एकदम आहिस्ता धीरे धीरे चलती है मगर असर बहुत गहरे होते हैं इसके। मिसाल के तौर पर आज अगर इंसान अपने दीन को सिर्फ एक पहचान समझ ले और इसकी रूह यानी अल्लाह से ताल्लुक कमज़ोर हो जाए। अब हम सब समझते हैं ना कि हम मुसलमान हैं। हाँ, हम सब दावा करते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हमें चेक करना है कि हमारा अल्लाह से ताल्लुक कितना गहरा है, कितना गहरा है। हाँ, कहीं ये ताल्लुक कमज़ोर तो नहीं। हम तो खुद को महफूज समझ रहे हैं, मुसलमान नाम के नीचे हम खुद को महफूज समझ रहे हैं। हाँ, लेकिन अल्लाह ताला यहाँ देखो, यहाँ वो खामोश इनराफ की
ظاہری کر رہا ہے جو آخر کار دل کے نور کو مدھم کر دیتا ہے. جیسے ایک کمرے میں بتیاں جو ہے آہستہ آہستہ کمزور ہوتی جائیں اور انسان کو پتہ بھی نہ چلے کہ وہ اندھیرا کب غالب ہو گیا. ہوتا ہے نا ایسے کہ ہم پہلے ہم لوگ جب لائٹ چلی جاتی تھی تو بتیاں جلاتے تھے نا، اور آہستہ آہستہ وہ دھیمی ہونے لگتی تھی اور ہمیں اتنا احساس نہیں ہوتا تھا اور اچانک سے بند ہو جاتی تھی. ہاں، تو کہیں ایسا نہ ہو ہمارے ساتھ. تو یہ آیت ہمیں ایک بہت گہرا سبق دیتی ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، جو جس اس میں ہم چل رہے ہیں اسے آخری انجام تک پہنچانا ہے، بلکہ ہمارے ایمان میں ہمیشہ بڑھوتری ہو، نہ کہ ہم پیچھے آ جائیں. ٹھیک ہے، زندگی میں مشکلیں آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، تو ہمیں جو ہے وہ اللہ سے ہر وقت کیا کرنی ہے، مدد مانگنی ہے، نہ کہ وہ سب کچھ چھوڑ کر پیچھے آنا ہے. ہاں، اس کا مطلب ہی کیا ہوگا، مرتد ہو جانا، اور یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے. اب دیکھو یہاں آیت میں ایک اور بہت اہم حقیقت بھی سمجھائی گئی ہے کہ ایمان صرف حاصل کرنے کی چیز نہیں ہے بلکہ محفوظ رکھنے کی چیز ہے، اور اس کی حفاظت مسلسل شعور مطلب سمجھداری سے، دعا اور اپنے اعمال کے جائزے سے ہونی چاہیے. انسان اگر خود کو ہر دن یہ نہ یاد دلائے کہ میں کس راستے پر چل رہی ہوں، تو راستہ آہستہ آہستہ بدل بھی سکتا ہے اور اسے احساس بھی نہیں ہوگا. ہمیں احساس بھی نہیں ہوگا، راستہ ہمارا بدل جائے گا آہستہ آہستہ. اسی لیے اس آیت کا ایک بہت گہرا سبق ہے کہ انسان اپنے ایمان کو صرف پہچان نہ بنا لے بلکہ ذمہ داری بنا لے. یعنی یہ نہ سمجھے کہ میں مسلمان ہوں، بلکہ یہ سمجھے کہ میں اسلام پر قائم رہنے کی کوشش میں ہوں. ہر پل کی جد و جہد ہے میری بہنوں، ہر پل کی. اور یہی جد و جہد جو ہے نا، اسی کا تو انعام ملنا ہے نا کل ہمیں آخرت میں. ہم بولیں گے چلو ہم تو مسلمان ہو گئے، ہاں ہم تو قرآن کلاس جا رہے، لیکن اب جو ہے وہ اصل بات شروع ہوتی ہے کہ آیتیں ہمارے سامنے آنا، اس کو سمجھنا، ان کو اپنی زندگی میں لانا، ہاں اس پر عمل کرنا. تو یہ ایک بہت خوبصورت سفر ہوتا ہے، اور اس میں مسلسل ہم کو چیک کرنا ہے کہ میں آگے بڑھ رہی ہوں یا پیچھے آ رہی ہوں. ہاں، اللہ کی ولی بننا مطلب کہ اللہ کے محبوب بندے بننا، یہ سفر آسان نہیں ہے، مشکل بھی نہیں ہے. ہاں، اس کا سب سے پہلی سٹیپ کیا ہے، قرآن کو سمجھنا. کیونکہ قرآن سمجھ میں آنے لگا تو کیا ہوگا، سب چیزیں آسان ہونے لگے گی ہماری. ہاں، لیکن اس کی بات مطلب قرآن سمجھنا اور اس پر عمل کرنا یہ ضروری ہے نا. اور اس کے بعد ہاں آہستہ آہستہ یہ سب چیزیں ہم میں سے نکل جاتی ہیں، برائیاں نکل جاتی ہیں، اور آہستہ آہستہ ہم اس مقام پر پہنچتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی جو محبوب بندے ہیں نا، ہاں ان میں اللہ تعالیٰ ہمارا شمار کرتے ہیں. تو یہ بہت بڑی سعادت ہے، اور بالکل بھی نا امید نہیں ہونا ہے کہ ارے بابا ہم تو اتنا نہیں کر سکتے، اتنا نہیں ہو سکتا. نہیں میری بہنوں، ہو سکتا ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے ولی مطلب کہ اللہ کے دوست، اللہ کے محبوب بندوں میں شمار ہونا، یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا آپشن کھلا رکھا ہے ہمارے لیے. ہاں ہم کر سکتے ہیں محنت سے، پر ہم تو بہت سست ہیں نا، ہم تو نہیں چاہتے، ہم تو بس سوچ کے ہی ہار جاتے ہیں. لیکن ایسا نہیں کرنا ہے، ہمیں ارادہ کرنا ہے اور محنت کرنی ہے. انشاءاللہ ہم سبھی محنت کرنے والے بنیں گے، اور انشاءاللہ ایک دن ایسا ہوگا کہ ہم اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو جائیں گے. انشاءاللہ آمین آمین. اوکے، امید ہے یہاں تک یہ آیت سمجھ آ گئی ہوگی اچھے سے. آگے بڑھتے ہیں آیت نمبر 218 کی طرف. اب دیکھیں آیت نمبر 218 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک جو لوگ ایمان لائے، ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، وہ اللہ کی رحمت کی امیدوار ہیں، اور اللہ بخشنے والا نہایت مہربان ہے. سبحان اللہ. اب دیکھو یہاں پر جب آیت یہ 217 جو ہم نے دیکھے یہ نازل ہوئی، اور حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالی عنہ کے دستے کو مشرکین کے طعنوں سے نجات ملی، کیونکہ آیت نازل ہوئی اور پھر سب باتیں واضح ہو گئی، کلیئر ہو گئی. اب
इन मुखलिस सहाबाओं के दिलों में एक नया सवाल पैदा हुआ। इन्होंने सोचा कि अगर हम गुनाह से बच गए और अल्लाह ने हमारी बरात फरमा दी, मतलब कि उन चीज़ों से तो आज़ाद किया हमें, हाँ, लेकिन क्या हमें इस मुहिम का अजर भी मिलेगा? क्या हमारी हिजरत और जिहाद इस एक गलती की वजह से ज़ाया तो नहीं होगी? मतलब जो वो हुर्मत वाले महीने में उनसे कत्ल हो गया था, तो इसकी वजह से ज़ाया तो नहीं होगी ना? तो अब देखो इनकी इस तड़प और अज्र की तमन्ना के जवाब में अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई। हाँ, अल्लाह ताला क्या कहते हैं? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रहमत की उम्मीद इन लोगों के लिए है जिन्होंने 3 काम किए। 1, ईमान लाए, हिजरत की और जिहाद किया। 1 ईमान लाए, 2 हिजरत की और तीसरा जिहाद की। यहाँ उम्मीद का लफ्ज़ बहुत मानी खेज है। ये बताता है कि रहमत इलाही, अल्लाह की रहमत पर उम्मीद करके हाथ पर हाथ धरकर बैठ जाना सिर्फ तमन्ना है, जबकि अमल के बाद अल्लाह से लौ लगाना उम्मीद है। मतलब कि एक बच्चा पढ़ाई नहीं करता है और बस वो उम्मीद रखता है कि मैं पास हो जाऊं, वो कभी पास नहीं होगा। वो क्या होगी? तमन्ना हो गई उसकी। लेकिन जबकि अमल के बाद अल्लाह से लौ लगाना, मतलब कि एक बच्चा मेहनत कर रहा है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है, बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहा है, और फिर वो अल्लाह से दुआ भी कर रहा है कि अल्लाह ताला मुझे कामयाबी दे। हाँ, तो ये क्या होगी? रिजा होगी। हाँ, मतलब उम्मीद रहमत होगी। तो सच्ची उम्मीद अमल से पैदा होती है, सुस्ती से नहीं। अब देखो ये आयत हमें सबसे पहले एक बहुत बड़े जंजीर से आज़ाद करती है। वो कौन सी जंजीर है? मायूसी की। जिंदगी में गलतियां होंगी, लग्जिशें होंगी, कभी इंसान गिर भी जाएगा, लेकिन मसला गिरना नहीं है। मसला वो आवाज़ है जो गिरने के बाद हमारे अंदर आती है। हाँ, शैतान आकर कहता है अब तुम तो ख़त्म हो गए, अब तुम्हारे लिए कोई रास्ता नहीं रहा। हाँ, अब तुम अल्लाह के काबिल नहीं रहे। लेकिन ये आयत इस आवाज़ को तोड़ देती है और कहती है नहीं, अगर तुम दोबारा उठ जाओ, अगर तुम दोबारा ईमान को थाम लो, अगर तुम दोबारा कोशिश शुरू कर दो, तो अल्लाह की रहमत तुमसे दूर नहीं, तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। तो ये आयत इंसान को यकीन देती है कि अल्लाह ताला के दरवाजे बंद नहीं होते, बंद सिर्फ वो होता है जो खुद रुक जाता है। फिर ये इस आयत में हमें एक और हकीकत के सामने खड़ा किया गया है कि सिर्फ अल्लाह गफूर रहीम है कहना काफ़ी नहीं है। ये जुमला सच है, बहुत बड़ा सच है, लेकिन ये उनके लिए है जो इस सच तक पहुंचने के लिए चलते हैं। यहाँ अल्लाह ताला हमें सिखाते हैं कि मग़फ़िरत और रहमत कोई मुफ्त मिलने वाली चीज़ नहीं है, बल्कि एक रास्ता है जिस पर चलना पड़ता है। ईमान, हिजरत और जिहाद का रास्ता है। अब ज़रा हम सोचते हैं कि आज के दौर में हिजरत क्या है? तो हिजरत ये है, हाँ, कि अब हमारी मतलब हिजरत क्या है कि अल्लाह के लिए एक जगह से दूसरी जगह, मतलब हम छोड़कर जाते हैं ना, हाँ, सफ़र करते हैं। तो हिजरत यहाँ पर अभी हमारे लिए तो ऐसा करना नहीं है ना, हमें अभी हम पर वो मौके नहीं आए, हाँ, कि हमें हिजरत करना है। तो असल हिजरत क्या है हमारे लिए? असल हिजरत क्या है? तो हिजरत ये है कि इंसान इस माहौल को छोड़ दे जो इसे अल्लाह से दूर कर रहा है। हिजरत ये है कि वो दोस्तियाँ छोड़ दे जो इसे गुनाह की तरफ ले जा रही है। हिजरत ये है कि वो आदतें छोड़ दे जो इसके दिल को सिया कर रही है, काला कर रही है। हिजरत ये है कि वो सोचें बदल दे जो इसे हक से दूर ले जा रही है। यानी आज की हिजरत जगह बदलने से ज़्यादा हालात बदलने का नाम। और फिर जिहाद, ये भी सिर्फ मैदान जंग नहीं है, बल्कि हर वो कोशिश है जो इंसान अपने नफ्स के खिलाफ करता है। जब इंसान किसी गुनाह को छोड़ने के लिए अपने आप से लड़ता है,
یہ جہاد ہے۔ جب انسان سستی کے باوجود نماز کے لیے اٹھتا ہے، یہ جہاد ہے۔ جب حلال مشکل ہونے کے باوجود اختیار کرتا ہے، یہ جہاد ہے۔ تو یہ آیت ہمیں ایک زندہ چلتی ہوئی زندگی کا سبق دے رہی ہے۔ دیکھو یہ کہتی ہے کہ ایمان صرف دل میں رکھنے کی چیز نہیں ہے، بلکہ زندگی میں چلانے کی چیز ہے۔ اور ایک بہت خوبصورت پہلو بھی ہے، ملتا ہے ہمیں اس میں، کہ ایسے لوگ جو اللہ کے لیے، اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں، جو اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، یہی لوگ اللہ کی رحمت کے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ اس لیے معاشرے کا بھی فرض بنتا ہے کہ ایسے لوگوں کو سہارا دے، ان کا حوصلہ بڑھائے، ان کو تنہا نہ چھوڑے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو صرف اپنی نہیں، پورے معاشرے کی سمت درست کر رہے ہوتے ہیں۔ اب یہاں دو لوگوں کو دو لوگوں کے لیے یہ جو ہے نا آیت بتائی گئی ہے۔ اگر ایک طرف دیکھیں گے تو وہ لوگ جو کیا کر رہے ہیں، ایک انسان دین کی راہ پر چل پڑا ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنی پوری کوششیں کر رہا ہے، پوری کوششیں، ہاں، اب انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، لغزشیں ہو جاتی ہیں، اب یہ کیا کر رہے، اس کی مذاق اڑا رہے، ہاں، اس کے پیچھے پروپیگنڈا کر رہے، اس کے پیچھے باتیں کر رہے، دیکھو اس نے یہ غلطی کی، یہ تو دین پہ چل رہی ہے، ہاں، اس سے مطلب کیا، اگر کوئی دین پہ چلا ہے تو اس کو ایسے رکھا جا رہا ہے کہ اس سے غلطی ہونا ہی نہیں چاہیے، ہاں۔ تو یہ یہاں پر دیکھو نا، اس بات کو یہاں پر سمجھنا ہے ہمیں کہ اگر مطلب اگر اس نے 10 میں سے 9 اچھائیاں وہ اگر کر رہا ہے اور ایک غلطی ہو رہی ہے، تو اس کی 10 وہ چیزیں نہیں دیکھی جا رہی کہ اس نے وہ جدوجہد کی، اس نے کوششیں کی، وہ 10 کوششیں نہیں دیکھی جا رہی، وہ ایک غلطی دیکھی جا رہی ہے جو اس سے ہوئی۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ سخت کرے۔ اب دیکھو ان لوگوں کے لیے، دو لوگوں کے لیے جیسے میں نے بتائی، تو ایک وہ لوگ جو ان پر طنز کرتے ہیں، ہاں، ان کے پیچھے باتیں کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ یہ مطلب اس طرح سے کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ دیکھو وہ انسان کیا کرے گا، ہاں، اس کو احساس ہو گیا، اس نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی، ہاں، تو گنہگار کون ہوں گے، اس کو تو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، ہاں، لیکن جو ہم باتیں کرتے ہیں تو وہ تو گنہگار ہوں گے نا، کیونکہ وہ بات اگر ہم کسی سے کرتے ہیں، دوسروں سے کرتے ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ کی گنہگار کی لسٹ میں آ جاتے ہیں۔ تو کیوں ہم کیا کریں کسی اور کو، بلکہ ان کو کیا کرنے کا حکم ہے، ان کی ہیلپ کریں، ہاں، ان کی ہیلپ کریں، انہیں سہارا دیں، ان کا حوصلہ بڑھائیں، ان کو تنہا نہ چھوڑیں، کیونکہ وہ لوگ ہیں جو صرف اپنی نہیں، پورے معاشرے کی سمت درست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور دوسرے ان کے لیے اطمینان، مطلب ایک کے لیے تنبیہ اور ایک کے لیے اطمینان ہے، کیا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ وہ ایک غلطی ہوئی نا، ہاں، تو ہمیں بس معافی مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ بے شک بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ جو لوگ ایمان لائے، انہوں نے ہجرت کی مطلب انہوں نے بہت جد و جہد کیا، ہاں، وہ بھی اسی چیز سے گزرے ہیں، لیکن انہوں نے ان چیزوں سے ہجرت کر کے ایک نئی راستہ، اللہ تعالیٰ کا راستہ اپنایا ہے، ہاں، تو اس راستے میں جہاد کیا، وہ اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ تو یہ بہت بڑا گہرا سبق ہمیں آج اس آیت سے ملا ہے کہ کبھی بھی ہمیں ایسا نہیں کرنا ہے، ہاں، جو دین کی راہ پر چل رہے ہیں ان کی ہیلپ کرنی ہے، ہمیں کبھی بھی انہیں اس نظریے سے نہیں دیکھنا ہے کہ بابا ان سے تو غلطیاں ہوگی نہیں، بلکہ سمجھنا ہے کہ ارے وہ انسان ہیں، ان سے بھی غلطیاں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ دیکھو نا کتنا کیونکہ دیکھو نا اللہ تعالیٰ سے بڑھ کے کوئی سمجھ نہیں سکتا نا انسان کو، ہاں، کہ اس نے وہ انسان نے وہ چیز جان بوجھ کر کی یا غلطی سے ہو گئی اس سے، تو یہ اللہ تعالیٰ ہی سمجھتا ہے، اور اسی لیے اسی چیز کی اس میں دیکھو نا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ آیت نازل فرمائی، کیونکہ ان سے جو غلطی ہوئی تھی وہ ایک لغزش تھی ان کی، انہوں نے جان بوجھ کر تو نہیں کیے تھے، ہاں، تو اسی طرح سے یہ آیت سے ہمیں
एक गहरा सबक मिलता है, और अभी उस सबक को हमें हमेशा याद रखना है। और कभी भी हमारी ज़िंदगी में भी ऐसे मामलात आए तो इस बात को याद रखना है कि हम कभी भी किसी का इस तरह से मजाक ना उड़ाएं, ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला उनके साथ हैं। और अगर कभी अब तक हो भी गई होगी तो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी है कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे, हमें समझ नहीं थी, हमें नहीं पता था। हाँ, तो जो भी है अल्लाह ताला बेशक बड़ा माफ़ करने वाला है। उसके बाद आगे आते हैं आयत नंबर 219 की तरफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यहाँ तक की आयतें समझ में आ गई ना अच्छे से? बेशक गलतियां तो नबियों से भी हुई है ना, हम तो बशर है। बेशक। ओके। अब आते हैं आयत नंबर 219 की तरफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए इन दोनों में बड़ा गुनाह है। देखो किस तरह से अल्लाह ताला की जो आयतों का ये रहता ना, बहुत ही खूबसूरत अंदाज होता है। देखो, कह दीजिए इन दोनों में बड़ा गुनाह है और लोगों के लिए कुछ फ़ायदे भी हैं, मगर इनका गुनाह इनके फ़ायदे से बहुत ज़्यादा है। कैसे बोल रहे हैं अल्लाह ताला कि फ़ायदे भी हैं, मगर इनका गुनाह जो है ना इनके फ़ायदे से बहुत ज़्यादा बड़ा है। और आपसे पूछते हैं कि अब ये दूसरा मतलब कि इस आयत में दो चीज़ें हमें मिलेगी। एक तो पहले वो शराब के बारे में और जुए के बारे में, और दूसरा जो है वो कि अल्लाह ताला कहते हैं कि वो आपसे पूछते हैं कि क्या खर्च करें, कह दीजिए ज़रूरत से ज़्यादा। इस तरह अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयत वाज़े करता है ताकि तुम गौर करो। अब देखो, इसका पस मंज़र देखते हैं। अरब माशरे में शराब और जुआ एकदम लोगों के नस नस में बस गया था। अल्लाह ताला ने इनको एकदम हराम करने के बजाय पहले एकदम हराम नहीं किया, हाँ, इंसानी नफ्सियात के मुताबिक ज़हनी तौर पर पहले तैयार किया अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन दोनों में बड़ा गुनाह है, अगर चाह कुछ फ़ायदे भी हैं, मतलब कि एक तिजारती फ़ायदा है या कुछ लज्जत है उसमें, जो टेस्ट है, हाँ, उसमें जो भी है उसमें लज्जत आती है, लेकिन इनका गुनाह जो है ना और नुकसान इनके नफ़ा से कहीं ज़्यादा है, मतलब इसके फ़ायदे से कहीं ज़्यादा है। अब इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शराब जो है ना ये उम्मुल ख़बाइस है, बुराइयों की माँ है, क्योंकि ये इसकी अक्ल पर पर्दा डाल देती है, जो इंसान को हैवान बना देती है। अब जब अक्ल गुम हो जाए तो इंसान क्या करेगा? कत्ल करेगा, ज़िना और हर किस्म के जुर्म की तरफ माइल हो जाता है ना। हाँ, तो देखो आगे फरमाते हैं कि दुनिया की मोहब्बत का नशा जो है ना शराब के नशे से कहीं ज़्यादा गहरा है। देखो, अब हमें सिर्फ इसको उसी तरह नहीं लेना है। हाँ, कितनी बड़ी बात कह रहे हैं। देखो क्या कह रहे हैं कि दुनिया की मोहब्बत का नशा जो है ना ये शराब के नशे से कहीं ज़्यादा गहरा है, जिसका होश कब्र की अंधेरी कोठरी में आ जाता है इंसान को। तो कितनी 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 बड़ी बात कह रहे हैं ना। अब देखो यहाँ पर हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर दुआ किया करते थे कि अल्लाह शराब के बारे में हमें कोई वाज़ेह हुक्म अता फरमा, क्योंकि वो देखते थे कि ये माल और अक्ल दोनों को तबाह करती है। एक मर्तबा एक दावत में नशे की हालत में इमाम ने सूरह अल काफिरून गलत पढ़ दी, जिसके बाद नमाज के वक्त नशे की क्या की, जो है मनाही हुई, ममानियत हुई, और आखिरकार सूरह मायदा में इसे मुकम्मल हराम कर दिया गया। मतलब पहले वही आई तो हराम नहीं था, हाँ, बाद में सूरह मायदा में हमें इसके हराम होने की जो है वो हराम होने का हुक्म मिलता है। अब देखो, जैसे ही मुकम्मल हुक्म आया, मदीना की गलियों में शराब ऐसे बह रही थी जैसे बारिश का पानी, क्योंकि सहाबा ने बर्तन जो है वो तोड़ डाले, और मतलब सब पूरे जो शराब थी ना वो बहा दी, एक घूंट भी हलक से नीचे नहीं उतारा।
जिनके पेट में गई थी उल्टियां कर डाली। तो देखो ये आयत एक ऐसे सवाल के जवाब में आई जो इंसान की कमजोरी से जुड़ा हुआ है। लोगों ने पूछा ना कि शराब और जुआ क्या है, यानी वो चीजें जो वक्ती खुशी देती हैं मगर इंसान को क्या कर रही, आहिस्ता आहिस्ता अंदर से खोखला कर देती। तो कुरान ने क्या जवाब दिया, इनमें कुछ फायदे भी हैं लेकिन इनका गुनाह इनके फायदे से बहुत बड़ा है। तो ये अंदाज जो है ना ये बहुत गौर करने वाला है। कुरान ने फौरन हराम का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया, बल्कि इंसान को इसकी अपनी अक्ल के सामने खड़ा कर दिया, जैसे कह रहा हो कि खुद सोचो, खुद देखो, खुद फैसला करो कि जो चीज़ तुम्हें थोड़ी मज़ा दे मगर तुम्हारी अक्ल, तुम्हारे वक्त, तुम्हारी ज़िंदगी और तमाम तुम्हारे सुकून छीन ली, क्या वो वाकई फ़ायदेमंद है? तो देखो यहाँ पर एक ये जो आयत है एक शऊर जगाती है। हाँ, अल्लाह ताला यहाँ पर हमें समझा रहे हैं। देखो ये आयत हमें मजबूर करती है कि हम हर इस चीज़ को परखें जो हमें वक्ती लज्जत देती है, क्योंकि हर चमकने वाली चीज़ रोशनी नहीं होती। कुछ चमकें अंधेरा भी बढ़ा देती हैं। तो आज के दौर के हिसाब से अगर देखा जाए तो शराब और जुआ सिर्फ वही नहीं है जो नाम से पहचाने जाए, बल्कि हर वो चीज़ जो इंसान को अपनी गिरफ्त में ले ले, इसकी अक्ल को कमज़ोर करे, इसके फैसलों को मुतासिर करे और इसको हकीकत से दूर ले जाए, वो इसी दायरे में आती है। अब एक सादा मिसाल से देखेंगे कि आज इंसान घंटों ऐसी चीज़ में खो जाता है जो ना इसकी दुनिया संवारती है ना आखिरत। अब ये सिंपल से वो सीरियल ही ले लो ना। हाँ, क्या होता है उससे, बल्कि हम बुराई की तरफ चले जा रहे हैं। हाँ, घंटों हम देखते रहते हैं, बहुत लज्जत आती है ना उसमें। हाँ, बहुत लज्जत आती है, वक्ती खुशी भी देती है। क्या एक्साइटमेंट होती है ना कि अरे अभी क्या होगा, अभी क्या होगा। पता है हमें कि वो सब नकली है, वो सब कुछ भी ड्रामा है। हाँ, और वो किस तरह फिल्माया जाता है, किस तरह देखो सोच को मुतासिर किया गया है इंसान की, कि एक दो दो तीन ही वो ये रहते हैं, सीन रहते हैं और उसको इतना खींचा जाता है, इतना खींचा जाता है और लास्ट में ऐसे ले जाकर छोड़ा जाता है कि इंसान सोचे कि अरे अरे मुझे अब तो देखना ही है कि कल क्या होगा, ये सीरियल का अगला पार्ट मुझे देखना ही होगा, नहीं तो मैं बेचैन हो जाऊंगी। हाँ, ऐसी मतलब हमारी कैफियत हो जाती है। लेकिन मेरी बहनों सच में आप क्या करें पता है, इसको मैं बताई थी ना एक बार कि मैं भी इससे गुजरी हूँ। ये लत है, लत सीरियलों की, गुनाह की। ये रील्स हम देखते हैं, हाँ, और इतनी उसमें इतना वक्त चला जाता है, घंटों चले जाते और हमें पता ही नहीं चलता कि हमारा वक्त कहाँ चला गया। हाँ, तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ दिन ना जानबूझकर देखना ही नहीं है उसको। हाँ, देखना ही नहीं है, नफ्स पर अपने काबू करना है। 4-5 दिन है ना, ऐसा समझ लो कि मेरा इंटरनेट ये नहीं है, कुछ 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 भी। हाँ, मुझे ब्रेक लगाना है। आप देखो कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी महसूस नहीं होता है। हाँ, और अल्लाह ताला से मदद मांगनी है, क्योंकि मुझे पता है काफ़ी हमारी सिस्टर्स जो है वो इन सब चीज़ों में जो है वो लगी हुई होती है कि बस कब वो सीरियल शुरू हो जाए, हम काम वगैरह सब अटक के बैठ जाते हैं। पाकिस्तानी खासकर अभी क्या हमारी सोच है, इंडियन जो ये है वो बहुत लंबे चलते हैं, तो पाकिस्तानी सीरियल छोटे छोटे होते हैं। मैं भी गुजरी हूँ इस वजह से, मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस इस बात का। लेकिन सच में इतना वक्त ज़ाया होता है इसमें। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने इन सब चीज़ों से बचाया। बस हम दुआ करेंगे, अल्लाह ताला से दुआ मांगेंगे और कंट्रोल करेंगे मेरी बहन, इंशाल्लाह। तो देखो यहाँ पर शुरू में हमें तो लगता है ना कि सब कुछ ठीक है, फिर क्या होता है आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें इसके वक्त इसकी तवज्जो और इसके दिल पर कब्जा कर लेती हैं। हाँ, और यही वो नुकसान है जिसकी तरफ हमें कुरान इशारा कर रहा है कि कुछ फ़ायदे नज़र आएंगे मगर नुकसान कहीं ज़्यादा गहरे हैं। फ़ायदे क्या होंगे, हमारा वक्त, हम बोलते हैं ना टाइम पास नहीं हो रहा है मेरा, हाँ, एंटरटेनमेंट हमें चाहिए। तो वो टाइम पास तो हो जाएगा। हाँ, टाइम पास तो हो जाएगा, मज़ा भी आएगा। हाँ, लेकिन
कितना गहरा नुकसान होगा ना, इसका अंदाज़ा भी नहीं होगा मेरी बहन। हाँ, तो ये बहुत बहुत बड़ी बात है मेरी बहन। और इसी से रिलेटेड हमें देखना है, ये बात सीरियल की ही नहीं है, बल्कि मतलब आज के दौर के हिसाब से मैं बता रही हूँ, तो ये यही बात नहीं है, और भी चीज़ों में हम जैसे कि मुलविस हो रहे हैं। तो ये देखना है, किटी पार्टी है, जाके बैठ के बहुत सारे मज़े करना, हाँ, फालतू और लगवी बातें जिसका कोई दुनिया और आखिरत से कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, ऐसी बातें करना, हाँ, महफ़िलें जमाना, हाँ, हाँ, हू चलते रहता है। हाँ, और किसी मतलब जो बोलते हैं ना, ऐसी बातें करते हैं जो अल्लाह ताला को पसंद ही नहीं। हाँ, इसकी लगाई बुझाई ये सब चीज़ें जो हम कर रहे हैं ना, ये सब कुछ क्या है, मज़े देगा, बहुत अच्छा लगेगा, वक्त भी कटेगा, लेकिन बहुत ही इसका बड़ा, बहुत बहुत बड़ा नुकसान होगा, गहरा नुकसान होगा। ये बात को याद रखना है। उसके बाद आप देखो जैसे कि दो इसमें ये है ना, पहला तो इस शराब और जुए का, उसके बाद इस आयत में और एक सवाल का जवाब दिया गया है कि सवाल किया गया कि अल्लाह की राह में क्या खर्च करें, है ना। तो जवाब दिया गया जो ज़रूरत से ज़ायद हो। कैसा अल्लाह ताला ने बताया, क्या खर्च करना है, जो ज़रूरत से ज़्यादा हो। आप देखो, बिल्कुल इसी बात को और गहराई और ज़्यादा एहसास के साथ दिल में उतारने की कोशिश की जा रही है हमें, कि आयत जो है ना, ये हमें, एक मिनट है, हाँ, सॉरी, माज़रत चाहती हूँ। देखो, महसूस करा रही है कि कहती है कि अपने माल को सिर्फ गिनना मत सीखो, हाँ, इसे खर्च करना भी सीखो, कि इसमें कितने लोगों की दुआएं छुपी हुई है, कितने चेहरों की मुस्कुराहटें हैं, कितने दिलों का सुकून है। हाँ, जो ज़रूरत से ज़्यादा हो, अल्लाह ताला कहते हैं। हाँ, ये अल्फाज ना बहुत खामोश है मगर बहुत कुछ कह जाते हैं। ये हमें मजबूर नहीं कर रहे, देखो, अल्लाह ताला ये हमें मजबूर नहीं कर रहा है, ये हमें जगा रहे हैं। हमें ये नहीं कहते कि तुम सब कुछ दे दो, बल्कि ये पूछते हैं जो तुम्हारे पास ज़्यादा है, क्या तुमने कभी सोचा कि वो क्यों ज़्यादा है। कभी कभी इंसान अपने लिए वो चीज़ें जमा करता है जिनकी इसे वाकई ज़रूरत भी नहीं होती है, और इसी वक्त कहीं कोई ऐसा भी होता है जो एक छोटी सी ज़रूरत के लिए तरस रहा होता है। तो ये आयत इन दोनों के दरमियान एक पुल बनाती है, एक ऐसा पुल जिस पर चलकर एक दिल दूसरे दिल तक पहुंच सकता है। हम्म? सोचें कि अगर आपके पास खाना है और आप पेट भर कर खा रहे हैं तो ये आपका हक है, लेकिन अगर इसी लम्हे आपको ये एहसास हो जाए कि कहीं कोई भूखा भी है और आप अपने हिस्से में से कुछ निकाल दें, तो ये सिर्फ खर्च नहीं रहता, ये इबादत बन जाती है। तो ये आयत हमें देखो ना, मालिक से अमानतदार बना रही है ना। ये हमें एहसास दिलाती है कि हम जो कुछ रखते हैं वो असल में हमारे पास एक आजमाइश के तौर पर रखा गया है, कि हम इसे सिर्फ अपने लिए रखते हैं या किसी और के लिए भी खोल देते हैं। हाँ, और एक अजीब राज है इसमें, जब इंसान अपने जायद में से देता है तो वो कभी कम नहीं होता, बल्कि इसके अंदर एक ऐसी कुशादगी पैदा हो जाती है जो किसी दौलत से नहीं आती। कुशादगी मतलब बढ़ जाता है वो रिस्क जो किसी दौलत से नहीं आएगा। तो वो सुकून जो देने में है वो रखने में कभी नहीं मिलता। तो ये आयत हमें देखो ना यहाँ जो है वो तवाज़ुन सिखाती है, बैलेंस सिखाती है। न इतने सख्त हो जाओ कि किसी को कुछ ना दो, और न इतने भी बेखबर हो कि खुद को ही बुला दो। हाँ, बल्कि ऐसे बन जाओ कि तुम्हारी ज़िंदगी में तुम भी हो और कोई और भी है। हज़रत वासिफ़ जो है रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दौलत अल्लाह का फ़ज़ल है, इसे अल्लाह की राह में खर्च करो। जो माल तिजोरियों में बंद रहता है ना, वो रूह के लिए बोझ बन जाता है। आपका एक खूबसूरत कौल और भी हमें यहाँ मिलता है कि नेकी की तमन्ना हो तो दूसरों में ढूंढो, और बदी की तलाश हो तो अपने अंदर झांको।
مال خرچ کرنا دراصل اپنے اندر سے بخل کی بدی نکالنے کا نام ہے۔ کنجوسی جو ہے نا اس کو نکال دینا ہے۔ تو الحمدللہ یہ دو چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں واضح کرتے ہیں۔ تو امید ہے یہاں تک بھی اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا سسٹرز کے، مجھے ذرا بتا دیں۔ بے شک۔ اوکے الحمدللہ۔ اب آتے ہیں آگے آیت نمبر 220 کی طرف۔ اب دیکھو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دنیا اور آخرت کے بارے میں، اور آپ سے یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہہ دیجئے کہ ان کی اصلاح کرنا بہتر ہے، اور اگر تم ان کے ساتھ مل جل کر رہو تو وہ تمہارے بھائی ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ کون بگاڑ پیدا کرنے والا ہے اور کون اصلاح کرنے والا۔ اگر اللہ چاہتا تو تمہیں مشکل میں ڈال دیتا۔ بے شک اللہ غالب اور حکمت والا ہے۔ اب دیکھو جب قرآن کریم کی دیگر آیات جیسے مثلا سورہ نساء آیت نمبر 10 نازل ہوئی، جن میں یتیم کا مال ناحق کھانے والوں کو پیٹ میں آگ بھرنے کی وعید سنائی گئی، تو صحابہ اکرام جو ہے نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان پر خوف کی ایک ایسی کیفیت طاری ہو گئی کہ انہوں نے ڈر کے مارے یتیموں کو کھانا پینا اور ان کے برتن تک اپنے سے بالکل الگ کر دیے، مطلب ڈر گئے وہ لوگ۔ اگر یتیم کا کھانا بچ جاتا نا تو وہ کیا کرتے، اسے خود نہ کھاتے بلکہ وہ پڑا خراب ہو جاتا، ہاں، کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کہیں ہم سے ذرا سی بھی غلطی ہوئی، ہاں، اور ہم اللہ کے کہیں حقدار عذاب کے حقدار نہ بن جائیں۔ تو ان کی اس پریشانی اور احتیاط کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہہ دیجئے کہ ان کے معاملات کی اصلاح مطلب بہتری کرنا ہی سب سے بہتر ہے، مطلب ان کے معاملات دیکھو، ان کی پریشانیوں کو دیکھو، اور اس کا حل نکالنا ہی سب سے کیا ہے، بہتری ہے۔ ہاں، اب دیکھیں اللہ تعالیٰ یہاں سیدھا یتیموں کی بات نہیں شروع کرتے، پہلے انسان کے سوچنے کا زاویہ بدل دیتے ہیں۔ گویا کہہ رہے ہوں کہ پہلے اپنی نظر ٹھیک کرو، پھر تمہارے عمل خود ٹھیک ہو جائیں گے۔ دنیا اور آخرت میں غور کرو کا مطلب یہ ہے کہ تم ہر کام کو صرف آج کے فائدے سے نہ دیکھو، بلکہ اس کی انجام کو بھی دیکھو۔ دنیا میں تم کسی کمزور کا حق دبا کر شاید وقتی فائدہ لے لو، مگر آخرت میں وہی چیز تمہارے لیے بوجھ بن جائے گی، اور اگر تم دنیا میں کسی کی اصلاح کر دو، اس کی زندگی سنوار دو، تو شاید یہاں تمہیں کچھ کم ملے، مگر آخرت میں وہی چیز تمہارے لیے روشنی بن جائے گی۔ تو یہاں اصل مقصد یتیم کو تنہا کرنا یا معاشرے سے کاٹ دینا نہیں ہے، بلکہ اس کی زندگی کو سنوارنا کہا گیا ہے۔ اگر انہیں اپنے خاندان کا حصہ بنا کر ان کا کھانا پینا اپنے ساتھ ملا لیا جائے تو یہ گناہ نہیں ہے، بلکہ یہ بھائی چارہ ہے، کیونکہ وہ تمہارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں۔ اور اس آیت کا ایک اور بڑا گہرا نقطہ ہمیں ملتا ہے، وہ کیا ہے؟ تو دیکھو اللہ جانتا ہے کہ کون خرابی کرنے والا ہے اور کون اصلاح کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، مطلب کہ کبھی کبھی دکھاوا بھی ہوتا ہے نا ان چیزوں میں، ہاں، تو اللہ تعالیٰ اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ ہم دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، کتنا بڑا درجہ دیا گیا ہے، دیکھو اس طرح ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 2 انگلیوں شہادت اور درمیانی انگلیوں کو ملا کر دکھایا، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ مطلب کتنے قریب وہ انسان ہوگا جو یتیموں کی کفالت کرتا ہے۔ تو دیکھو یہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسے معاشرے کا خواب دکھایا ہے جہاں کمزور اکیلا نہ رہے اور طاقتور صرف قانون کے پیچھے نہ چھپے، بلکہ دل کے ساتھ ذمہ داری محسوس کرے۔
سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یتیم صرف وہ نہیں جس کے والدین نہ ہوں، بلکہ آج کے دور میں یتیم وہ بھی ہیں جو محبت سے محروم، جسے گھر میں تو جگہ مل جائے مگر دل میں جگہ نہ ہو، جس کی تعلیم ہو مگر رہنمائی نہ ہو، جس کے پاس کتابیں ہوں مگر کردار بنانے والا کوئی نہ ہو۔ یعنی یتیم ہونا صرف ایک خاندانی حالت نہیں بلکہ ایک تنہائی کا احساس بھی ہے۔ پھر آیت ہمیں یہ دیکھو سکھاتی ہے کہ یتیم کے ساتھ تعلق صرف قانون کی حد تک نہ رہے۔ اسلام صرف یہ نہیں کہتا کہ اس کا مال نہ کھاؤ، بلکہ یہ کہتا ہے کہ اس کی زندگی میں داخل ہو جاؤ، اس کے دکھ کو سمجھو، اس کی تنہائی کو بانٹو، اور اسے یہ احساس دو کہ یہ وہ معاشرے کا بوجھ نہیں بلکہ حصہ ہے۔ یہی اصل شفقت ہے، جس میں دل شامل ہو، صرف ہاتھ نہیں۔ اور پھر سب سے اہم بات نیت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں واضح کر دیتے ہیں کہ اصل دیکھنے کی چیز عمل کا ظاہر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپی نیت ہے۔ کوئی شخص یتیم کے قریب آ کر اس کی مدد بھی کر سکتا ہے اور اس کے نام پر فائدہ بھی اٹھا سکتا ہے، لیکن اللہ کے ہاں وہی کامیاب ہے جس کی نیت اصلاح ہو، جس کا مقصد واقعی بھلائی ہو۔ یہ آیت دیکھو نا، انسان کو اندر سے جھنجھوڑ دیتی ہے کہ تمہارا کام صرف دکھاوے کا نہیں ہے، دل کی سچائی کا ہے۔ آج کے دور میں یہ آیت ہمیں ایک پورا معاشرتی سبق دیتی ہے، سوشل، کہ اگر ہم واقعی یتیموں اور کمزوروں کی، مطلب یہاں یتیم کے ساتھ جو ہم کو اس کی معنی لینا کمزور بھی ہے، ان کی اصلاح کے ساتھ کھڑے ہو جائیں تو یہ صرف ان کی زندگی نہیں بدلتی بلکہ پورے معاشرے کا مزاج جو ہے وہ بدل دیتی ہے۔ محبت بڑھتی ہے، خود غرضی کم ہوتی ہے اور دلوں میں ایک دوسرے کے لیے جگہ پیدا ہو جاتی ہے۔ اور آخر میں یہی اس آیت کا نچوڑ ہے کہ اللہ نے ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بنایا ہے، اور اگر ہم کسی کمزور کے لیے سہارا بن جائیں تو اللہ ہماری کمزوریوں کے لیے خود سہارا بن جاتا ہے۔ تو کتنی بڑی یہ مطلب کتنا بڑا ریوارڈ اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں نا اس کے لیے۔ اور اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بے شک غالب اور حکمت والا ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کا جب بھی وقت یہاں پہ ورڈ آتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ یہ جو ہمیں بتا رہے ہیں نا، یہ ایک طرح سے دروازہ کھول دیتے ہیں ہمارے لیے توبہ کا، کہ اب یہ تمہیں پتہ چل گئی نا بات۔ ہاں، اگر ہم بھی اپنی زندگی میں ایسا کر رہے ہیں، کسی کا حق مار رہے ہیں، ہاں، یا کسی کو پریشان کر رہے ہیں، یا کسی کو سمجھ نہیں رہے، ہاں، تو یہاں پر ہمیں سمجھنا ہے، ہاں، ان کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، تو یہ کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کا بہت بڑا اجر ہمیں دے گا، بہت بڑا۔ ہاں، اور اللہ حکمت والا ہے، اللہ نے ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ اللہ فوری سزا نہیں دیتا، تو توبہ کرنا ہے ہمیں، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے جو بھی گناہ ہوئے ہیں اب تک مجھے معاف کر دیں، اور عہد کرنا ہے کہ آج کے بعد ہم کبھی کسی کو پریشان نہیں کریں، کسی کے لیے غلط بات نہیں کریں گے، ہم بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے۔ ہاں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے آس پاس، ہمارے آزو بازو میں جو لوگ ہیں جو اس طرح سے پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیوں کو سمجھیں گے، ہاں، ان کو ہیلپ کریں گے۔ اور پتہ ہے یہ سب ریوارڈ والی چیزیں ہیں، اس کا اجر بھلے دنیا میں امید نہیں رکھنی ہے ہمیں کہ ہم نے کسی کی مدد کی، ہاں، اور ہم ان سے کوئی اجر ملے گا، بالکل بھی نہیں۔ ہاں، نیکی کر اور دریا میں ڈال، مطلب نیکی کرنی ہے اور اسے سمندر میں اسے ڈال دینا ہے، اور یہ سمندر کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ہے، ہاں، جس کا اجر ہمیں ضرور ملے گا انشاءاللہ۔ اب اس کے بعد آگے آتے ہیں آیت نمبر 221 کی طرف۔ اب دیکھو اللہ تعالیٰ اس میں بتا رہے ہیں کہ اور مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو جب تک وہ ایمان نہ لائیں، اور ایک مومن باندھی جو ہے وہ مشرک عورت سے بہتر ہے، خواہ وہ تمہیں پسند ہو، اور مشرک مردوں سے نکاح نہ کرو جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں، اور ایک مومن غلام مشرک سے بہتر ہے، خواہ وہ تمہیں پسند ہو۔
یہ لوگ جہنم کی طرف بلاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اور اللہ اپنے حکم سے جنت اور مغفرت کی طرف بلاتا ہے اور اپنی آیات لوگوں کے لیے واضح کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ کس لیے ہے یہ آیتیں ہمارے لیے؟ ہاں، کیوں اللہ تعالیٰ یہ آیتیں ہمارے سامنے لا رہا ہے؟ تاکہ ہم کیا کریں؟ نصیحت حاصل کریں۔ تو دیکھیں یہ آیت ایک نہایت جذباتی واقعے کے پس منظر میں نازل ہوئی۔ حضرت ابو مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے جو مکہ سے مسلمانوں کو نکال کر مدینہ لانے کی مہم پر معمور تھے۔ جیسے کہ ہم نے دیکھے نا، مکہ سے جب ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تو وہاں مکہ میں بھی بہت سے لوگ رہ گئے تھے، تو وہاں سے مکہ سے مدینہ لانے کی مہم میں وہ لوگ کیا تھے، فائز کیے گئے تھے۔ ہاں، مکہ میں ان کی ایک پرانی دوست تھی، ایناک، ہاں، جن کا نام تھا، جو بہت خوبصورت تھی، مطلب ان صحابی کی، ہاں، اور وہ بہت مالدار مشرک خاتون تھی۔ مالدار تھی پر کون تھی؟ مشرک خاتون تھی۔ اب ایناک نے انہیں شادی کی پیشکش کی، لیکن حضرت ابو مرثد رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تک میں اللہ کے حالانکہ وہ پسند کرتے تھے انہیں، لیکن کیا کہا؟ جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت نہ لے لوں یہ ممکن نہیں۔ جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ ایک مومن باندھی جو ہے، ایک آزاد مشرک سے کہیں بہتر ہے۔ مطلب ترجیح کسی مطلب کسے نکاح کرنا ہے ہمیں؟ ایک مومن عورت، مطلب ایک مومن عورت آخر کر وہ غلام ہو، ہاں، ایک مومن عورت ہو اور وہ غلام ہو تو وہ چلے گا، لیکن ایک آزاد مشرک عورت، پھر وہ کتنی ہی مالدار کیوں نہ ہو، ہاں، وہ مومن عورت اس مالدار عورت سے، مشرک عورت سے کہیں بہتر ہے، چاہے وہ تمہیں کتنی ہی بھلی کیوں نہ لگے۔ پھر حضرت ابو مرثد رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دل کی پرانی چاہت پر اللہ کے حکم کو ترجیح دی اور اس رشتے سے انہوں نے کیا کیا؟ انکار کر دیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مشرک عورتوں اور مردوں سے نکاح کو قطعی طور پر حرام قرار دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مشرکین جہنم کی طرف بلاتے ہیں جبکہ اللہ جنت اور مغفرت کی طرف بلا رہا ہے۔ مطلب دیکھو نا، اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کیا اور اتنے نبی بھیجے، اور مطلب کیا اللہ تعالیٰ کے اس میں ہے کہ انسان کو کدھر بلایا جائے؟ جنت اور مغفرت کی طرف بلایا۔ اور یہ مشرک عورتیں کیا کرتی ہیں؟ مشرکین کیا کرتے ہیں؟ جہنم کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ تو دیکھو یہاں پر امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نکاح صرف دو جسموں کا نہیں، دو روحوں کا ملاپ ہے۔ اگر گھر کی بنیاد میں ہی نظریاتی جو ہے وہ اس طرح کے فرق ہو تو میاں بیوی کے درمیان وہ جو رشتہ ہوتا ہے نا وہ اس طرح مضبوط نہیں ہو سکتا جس کا وعدہ اللہ نے کیا ہے۔ امام ابن قیم آپ فرماتے ہیں، مطلب ان کی نظر میں شرک ایک ایسی نجاست ہے جو انسان کے باطن کو کیا کر دیتی ہے؟ تاریک کر دیتی ہے، اندھیرے میں ڈال دیتی ہے۔ اگر ایک مسلمان کسی مشرک سے نکاح کرے گا تو اس کے دل میں شرک کے لیے نفرت کم ہو جائے گی اور آہستہ آہستہ مطلب اس کو شرک، اب دیکھو نا ہماری سیلیبریٹیز ہی دیکھتے ہیں ہم، ہے نا، وہ کیا ہوتے ہیں؟ آہستہ آہستہ کفر کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ ابھی اگر سب سے بیسٹ مثال اگر دیکھیں گے تو ابھی کے ہمارے مسلم سیلیبریٹیز ہیں، مطلب مشرک عورتوں سے شادی کی ہے نا، اور ان سے شادی کر کے انہوں نے پوری طرح سے ان کا کلچر اپنایا ہے، ہاں، باقاعدہ جو بھی یہ ہوتے ہیں نا، جیسے کہ ہندو کلچر کے حساب سے گنپتی کا سیزن ہو یا پھر وہ دیوالی کا سیزن ہو، سب کچھ وہ لوگ مناتے ہیں، سب کچھ، اور ہم اور کیا کہتے ہیں؟ ہم سیکولر ہیں، ہماری نظر میں سب ایک ہے، سب ریلیجن ایک ہے، ہاں، اس طرح سے کہتے ہیں، ہے نا۔ تو یہ سب سے بڑی مثال ہے کہ انہوں نے کیا کیا، اگر وہ ایک مطلب پاسبلٹی تھی نا کہ وہ ایک مسلم اس سے نکاح کرتے تو ان کی امکانات ہے کہ ان سب چیزوں سے بچے رہتے،
بھلے وہ مکمل دین پر نہ تھے لیکن یہ شرکانہ حرکتوں سے تو بچے رہتے. ہاں لیکن آج کیا ہوا ہے، انہوں نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ شرک میں مبتلا کر دی. اللہ تعالیٰ انہیں اس بات کا احساس دلائے اور اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرے. اور سب ان کے لیے دعا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ انہیں شعور دے، سمجھ دے، ان کی زندگی میں قرآن لے آئے انشاءاللہ. تو دیکھو یہاں پہ نکاح کا مقصد صرف نسل انسان کو آگے بڑھانا نہیں ہے بلکہ ایک نظریاتی نسل کی پرورش کرنا ہے. اگر ماں یا باپ کا نظریہ اللہ سے بغاوت پر مبنی ہوگا تو اولاد کبھی بھی اللہ کی فرما بردار نہیں بن سکے گی. اب انہی کا اگزامپل لیتے ہیں تو ان کے اولاد دیکھو کیا کر رہی ہیں. ہاں وہ کنفیوز ہے کہ کس کا ریلیجن فالو کرے، اور وہ اکثر کیا ہو رہی ہے، شرک کی طرف بھی بڑھ رہی ہے نا. تو اس طرح سے اس کے پیچھے وجہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے جو حرام کیا ہے اس کے پیچھے یہ بہت بڑی وجہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت سے نکاح جو ہے وہ 4 بنیادوں پر کیا جاتا ہے: اس کا مال، اس کا حسب و نسب، اس کا حسن اور اس کا دین. تم دیندار عورت کو حاصل کر کے کامیابی پالو. کیا کہتے ہیں آپ سسم کہ تم دیندار عورت کو حاصل کر کے کامیابی پالو. بخاری اور مسلم کی روایت ہے. اب اس آیت میں دیکھو اصل پیغام بہت سادہ ہے مگر دل کو ہلا دینے والا ہے کہ انسان کے انتخاب کا معیار بدل جانا چاہیے. آج کے دور میں جہاں رشتے، فیصلے اور ترجیحات اکثر ظاہری خوبصورتی ہے نا، دولت اور سماجی حیثیت کی گرد گھومتے رہتی ہے، یہ آیت دل کے اندر ایک خاموش مگر مضبوط آواز بن کر آتی ہے کہ اصل وزن ان کی چیزوں کا نہیں جو نظر آتی بلکہ اس کا ہے جو ایمان کے اندر چھپا ہوتا ہے. یہاں یہ بات واضح کی گئی ہے کہ ایک مومن انسان چاہے وہ ظاہری طور پر کم حیثیت ہی کیوں نہ ہو، اسے کہیں بہتر ہے جو بظاہر متاثر جو انسان ہے مگر ایمان سے خالی ہو. تو دیکھو نا یہاں پر یہ جملہ جو ہے نا یہ حکم نہیں بلکہ انسان کے اندر اقدار کی مکمل تبدیلی کا اعلان کرتا ہے کہ یہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ کیا ہم اپنی پسند اور ناپسند میں وہی معیار استعمال کر رہے ہیں جو اللہ نے دیا ہے یا ہم نے خود اپنے معیار بنا لیے ہیں. آج کے دور میں مسئلہ یہ نہیں کہ اچھے رشتے موجود نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ہم اچھائی کو دیکھنے کا، ہماری اچھائی کو دیکھنے کا زاویہ بدل چکا. ہمیں وہ چیز زیادہ بڑی لگتی ہے جو وقتی سکون دے، حالانکہ قرآن ہمیں سمجھاتا ہے کہ اصل سکون وہ ہے جو ایمان کے ساتھ جڑ کر آئے، نہ کہ صرف ظاہری کشش سے. انسانوں کا مطلب دیکھو یہاں پر یہ آیت جو ہے ہمیں واضح کرتی ہے کہ بعض جو انتخاب ہے صرف دنیا نہیں بدلتی بلکہ آنے والی نسلوں کی سمت بھی طے کر دیتی ہے. مطلب انسان نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ایک فیصلہ جو ہے نا جو میں نے اپنی خوشی کے لیے کیا یا خوشی کے لیے کی، ہاں، یا جو بھی ہم اپنے زندگی میں جو ساتھی سلیکٹ کرتے ہیں، تو اگر میں اپنی صرف خوشی کا سوچ رہی ہوں، ہاں، اپنے فائدے کا سوچ رہی ہوں، تو اس طرح نہیں سوچنا ہے. ہمیں کیا سوچنا ہے، نسلوں کے بارے میں سوچنا ہے، کیونکہ یہ نسلوں کی سمت بھی طے کرتا ہے. ہاں کیونکہ رشتہ صرف 2 انسانوں کا نہیں ہوتا بلکہ 2 سوچوں کا ہوتا ہے، 2 اقدار اور 2 راستوں کا ملاپ ہوتا ہے. آخر میں یہ آیت ایک بہت گہرا اصول دیتی ہے: کیا ہم نے اپنی زندگی کے فیصلوں میں اللہ کے معیار کو اپنایا ہے یا ہم ابھی بھی دنیا کی ترازو میں تول کر فیصلے کر رہے ہیں. اور یہی سوال انسان کے اندر سب سے بڑی تبدیلی کی شروعات بن جاتی ہے. یہی اگر سوال ہم اپنے آپ سے پوچھیں گے تو کیا ہوگا میری بہنوں، ہاں کیا ہوگا، اسی سوال کو اگر ہم اپنے دل میں لائیں گے تو یہی شروعات ہوگی ہماری تبدیلی کی کہ آج ہم جو فیصلے کر رہے ہیں کیسے کر رہے ہیں. ہاں ہر فیصلہ ہمیں اللہ کی جس میں رضا ہو اس حساب سے کرنا ہے، نہ کہ اپنی مرضی سے. کیونکہ اگر اپنی مرضی سے ہم نے کی ہے نا اس میں کبھی خیر نہیں ہوگی، کبھی خیر نہیں ہوگی. اس لیے استخارہ کرنے کے لیے کیوں کہا گیا ہے؟
تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کر سکیں، ہے نا؟ تو امید ہے یہاں تک کہ جو بھی آیتیں آج گزری ہیں سب اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی میری بہنوں کے. تو بس یہاں پر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمیں قرآن کو صحیح سمجھنے، اس کی تلاوت کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو تیرے کلام سے ہدایت پاتے ہیں. ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور فرما. ہمارے اعمال کو اخلاص سے بھر دیں اور ہماری نیتوں کو صاف کر دیں. یا اللہ ہمیں ہر قسم کے فتنوں، گمراہیوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھ. ہمیں حق کو حق سمجھ کر اس پر چلنے اور باطل سے بچنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ اور تمام مسلمانوں پر اپنی رحمت نازل فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو درگزر فرما اور ہمیں اپنی مغفرت اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرما اور اپنے نیک بندوں میں شامل فرما. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.